बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलामु अलैकुम। आप नुक्ता एतराज़ देख रहे हैं। बहुत ही अहम मामला है, अवामी अहमियत का मामला है, क्योंकि जो 67,000 या 67,000 जो आज़मीन हज हैं उनको हज से महरूम कर दिया गया है। निजी टूर ऑपरेटर्स वजारत मजहबी अमूर की आपस की लड़ाई ने पाकिस्तान के 67,000 हाजियों को हज से महरूम कर दिया है और अब सिर्फ 23,000 हाजी जो निजी स्कीम के तहत हैं वो जाएंगे हिजाज़ मुक़द्दस हज के लिए। कोटा हमारा 1,80,000 के करीब था, लेकिन उसमें से आधे सरकारी स्कीम के तहत जा रहे हैं और आधों ने प्राइवेट स्कीम के तहत जाना था। लेकिन जो प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स थे वो बर वक्त सऊदी हुकाम को अपनी रकम जमा नहीं करा सके, जिस पर सऊदी अरब ने जो वहाँ पे बुकिंग करनी होती है, जब पैसे नहीं गए, यहाँ से बुकिंग हाजियों की कर ली गई, पैसे उनसे ले लिए गए, लेकिन वहाँ पे भिजवाए नहीं गए, जिस पर सऊदी हुकाम ने माजरत कर ली। बिल्डिंग्स होती हैं, दीगर सहूलियात, बंदोबस्त करना, तो उन्होंने तो अब ये जनाब 67,000 हाजी जो हैं जिन्होंने जमा पूंजी जमा कराई थी प्राइवेट स्कीम के तहत, वो बेचारे जो है वो इस मरतबा हज की सआदत से महरूम रहेंगे। इसकी ज़िम्मेदार वजारत मजहबी अमूर भी है, हज टूर ऑपरेटर्स भी हैं और बाज़ हमारे दोस्त जो हैं वो इसका ज़िम्मेदार हाफिज़ ताहिर अशरफी को भी ठहरा रहे हैं मुबैना तौर पर कि उन्होंने जो हज टूर ऑपरेटर्स की तंजीम है उसको ये यकीन दहानी करवाई थी कि वो इस मसले को हल करवा देंगे। अब भी कोशिश की जा रही है कि वज़ीर आज़म या आर्मी चीफ इस मामले के ऊपर जो है वो दखल अंदाजी करें और ये इस मामले को असर रसूख इस्तेमाल करते हुए जो है वो निजी टूर ऑपरेटर्स भी कह रहे हैं वज़ीर आज़म से, आर्मी चीफ से कि वो सऊदी वली अहद से बात करें। हालांकि सऊदी अरब ने सरकारी स्कीम के तहत पाकिस्तान का जो कोटा है उसको 10,000 मज़ीद बढ़ा दिया है। वो तकरीबन को 89,000 से बढ़ाकर जो है वो 1 लाख के करीब कर दिया है। वो तो सरकारी स्कीम है, लेकिन ये जो प्राइवेट स्कीम वाले थे पैसे ले लिए हाजियों से पूरे पाकिस्तान से, लेकिन आगे पैसे सऊदी हुकाम को जमा नहीं करवाए। इस मामले के ऊपर जो निजी टूर ऑपरेटर्स हैं उनकी भी गुफ्तगू इस वीडियो के आखिर में आपको सुनाएंगे। वो ये कहते हैं कि हम वकील हैं ना दलील हैं, सिर्फ हमारी अपील है कि हाजियों के मामले पर हमें वन टाइम रियायत दे दी जाए। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ और वज़ीर मजहबी अमूर अपना असर रसूख इस्तेमाल करें, सऊदी हुकाम से अपील करें। जो मोहम्मद बिन सलमान है सिर्फ दुनिया ही नहीं बल्कि पाकिस्तान के लिए भी इंतहाई काबिल एहतराम है। हमारे 110 अरब रुपए डूब जाएंगे और इसकी तमाम तर्जुमादारी हमारे साथ वजारत मजहबी अमूर पर भी आयद होगी। इस साल प्राइवेट हज स्कीम के तहत 23,620 आज़मीन जो है वो फरीज़ा हज अदा कर सकेंगे। ये बाज़ाब्ता तौर पर जो है वो मजहबी अमूर की जो वजारत है उसकी जानब से ये बयान जो है वो जारी कर दिया गया है और उनसे ये कह दिया गया है कि जो आज़मीन हैं प्राइवेट हज स्कीम के तहत वो अपनी दरख्वास्त की हैसियत और मुआहदा जो है वो एक जो गवर्नमेंट की वेबसाइट है, मोबाइल ऐप है, उसके ज़रिए जो है वो चेक कर लें। और ये भी कहा गया कि जो अब बाकी जो लोग हैं वो इसमें नहीं जा रहे। ये मामला काफ़ी दिनों से चल रहा था। आज वज़ीर मजहबी अमूर सरदार यूसुफ साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कराची में और उन्होंने भी यही कहा है कि ये 67,000 हाजी नहीं जा सकेंगे क्योंकि ये पैसा जमा नहीं कराया जा सका। उन्होंने निजी टूर ऑपरेटर्स पे जिम्मेदारी डाली है, निजी टूर ऑपरेटर्स जो हैं वो वजारत पे डाल रहे हैं। लेकिन बात ये है कि ये जब हज से 6 माह पहले जब तमाम प्रोसेस शुरू हो जाता है तो फिर क्यों जो है वो सुस्ती की गई। सरकारी स्कीम के तहत इंतजाम किए जा सकते हैं तो ये इंतज़ाम जो है वो क्यों नहीं किया गया। क्यों पाकिस्तानी हुज्जाज कुराम को 67 उनका क्या कसूर था, उनसे पैसे ले लिए गए। ये अवामी मसला है, पाकिस्तान का मसला है और अगर ये नहीं हाजी जाएंगे तो आइंदा सऊदी अरब आपको कोटा नहीं देगा, वो आपका कोटा कम कर देगा। वो ज़ाहिर है अब ये जो 110 अरब रुपए इन्होंने जमा करवाए हुए हैं इनके बकौल, तो वो भी पैसा उनको जब मिलेगा वह वापस आएगा या डूब जाएगा। अब उसका क्या है, क्या वो पैसा वापस आएगा नहीं आएगा,
وہ بھی ایک بہت بڑا جو ہے وہ سوالیہ نشان ہے. تاہم اس معاملے کے اوپر جو یہ حاجیوں کی جو تنظیم ہے، یہ پرائیویٹ ٹور آپریٹرز ہیں جو کہ نجی پرائیویٹ اسکیم کے تحت جانے والے حاجیوں کی جو بکنگ کرتے ہیں، وہ بار بار اپیل کر رہے ہیں وزیر اعظم سے، آرمی چیف سے، کہ وہ ان 67,000 جو عازمین ہیں ان کا جو ہے وہ حج جو ہے وہ اس کو درخواست کریں سعودی حکام سے کہ وہ ان کا حج جو ہے وہ ہونے دیا جائے. لیکن وزارت نے تو ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں، وزیر نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں، اور یہ دونوں کی آپس کی لڑائی کی وجہ سے 67,000 عازمین جو ہیں وہ نجی اسکیم کے تحت اس مرتبہ حج نہیں کر سکیں گے. دوسرا جو انہوں نے کیا کہا، نجی ٹور آپریٹرز کے جو نمائندے ہیں انہوں نے جو گفتگو کی ہے وہ آپ کو دکھا بھی دیتے ہیں، سنا بھی دیتے ہیں، تاکہ ان کا موقع بھی سامنے آ جائے. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد. آج بھی یہ پیمنٹ وہاں سٹک ہے. ہمیں درخواست ہے ہمارے ارباب اختیار صاحب سے، جناب وزیر اعظم پاکستان اور چیف آف آرمی اسٹاف صاحب سے، اور جناب ہمارے منسٹر سردار یوسف صاحب سے، کہ اس ایشو کو سعودی گورنمنٹ کے ساتھ اٹھایا جائے، ان حجاج کے مستقبل کو سیو کیا جائے. ہم کسی قسم کی جسٹیفیکیشن میں نہیں جاتے. ہم کہتے ہیں نہ وکیل ہے نہ دلیل ہے، لیکن سعودی عرب سے ہماری اپیل ہے اس چیز کے لیے کہ مہربانی کر کے اس سال ہمیں ون ٹائم گریس دیا جائے، تاکہ آئندہ کے لیے یہ مشاکل انشاءاللہ ایسے نہیں ہوں گے. ہو جس میں اب 10,000 حاجی آپ کو ملے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ مزید گنجائش جو ہے وہ سعودی حکام نکال سکتے ہیں؟ کوئی ایسا اثر و رسوخ استعمال ہو تو یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے، جبکہ انتظامات کرنے تھے 25 رمضان المبارک تک وہ نہیں ہو سکے. 14 فروری کی جو ڈیڈ لائن تھی وہ گزر چکی. اس تمام صورتحال میں لچک کیسے پیدا ہوگی؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہم اللہ سے، سب سے بڑی امید ہماری اللہ سے ہے. دوسرا یہ کہ الحمدللہ سعودی کے جو فرمانروا ہے ان کو پوری دنیا اپنا لیڈر مانتی ہے، تو انہیں ہم بھی اپنا لیڈر مانتے ہیں. ہر مسلمانوں کی ایک آس ان کے ساتھ لگی ہوئی ہے. ہماری درخواست ہے محمد بن سلمان سے، جو الحمدللہ سارے مسائل کو دیکھتے ہیں، پوری دنیا کے پاکستان کے ایک ایک چیز کو وہ دل سے لیتے ہیں. یہ تو حجاج کا مسئلہ ہے جو ہمارے ملک کی صاحب اقتدار کے لیے بھی خیر کا ذریعہ اور ان کے لیے بھی خیر کا ذریعہ ہے. اسی پرانی توقع پہ، اسی پرانی محبتوں کو دیکھتے ہیں ہماری ان سے استدعا ہے. اگر یہ المیہ برقرار رہتا ہے تو یہ پاکستان کی ہسٹری کا میرا خیال سب سے بڑا المیہ آ جائے گا کہ یہ تقریباً 100 ارب کا پرابلم کریٹ ہو جائے گی، جو کہ مارکیٹ میں ہم واپسی سے قاصر ہو جائیں گے، کیونکہ 2023 کے پیسے ابھی تک ہمیں سعودی گورنمنٹ سے واپس نہیں ملے، اور یہ 2024 کے کب ملتے ہیں یہ آنے. اچھا، یہ جو میرا سوال جو پہلے بھی تھا ثناء اللہ صاحب سے بھی، اب آپ سے بھی ہے کہ یہ جو 2023 کی کتنی رقم تھی اور 2024 کی کتنی رقم تھی جو ابھی تک پھنسی ہوئی ہے؟ 2024 کی دیکھیں ابھی پھنسی نہیں ہے، ابھی ہمارے پاس گنجائش ہے. گورنمنٹ آف پاکستان، اگر پرائم منسٹر آف پاکستان اور ہمارے ادارے جو ہیں یہ صرف سعودی گورنمنٹ سے ایک بھرپور ریکویسٹ کر لیں. اگر ہماری منسٹری ہتھیار پھینک رہی ہے تو یہ نہ دینی طور پہ ٹھیک ہے نہ دنیاوی طور پہ ٹھیک ہے. دین بھی کہتا ہے کہ اپنی آخری ٹرائی کرو، اور اللہ کا یہ شکر ہے کہ ہم نے ریکویسٹ کسی دشمن ملک سے نہیں کرنی، ہم نے ریکویسٹ اپنے بھائی سے کرنی ہے، سعودی بھائی سے کرنی ہے، سعودی دوست سے کرنی ہے. تو ہمیں ریکویسٹ کرنے میں کیا ایشو آ رہا ہے؟ کیا مسئلہ ہے ہمیں؟ کیا ہمیں اپنے اسے بڑا بھائی ہم نے اسے بنایا نہیں ہوا؟ اچھا، یہ بتائیے گا کہ اب ایک رقم پھنسی ہوئی ہے، اب جیسے 100 ارب روپے کی بات آپ کر رہے ہیں، 110 ارب روپے کی بات کر رہے ہیں. سپوز یہ معاملہ نہیں ہوتا، یہ 67,000 حاجیوں والا مسئلہ اگر حل نہیں ہوتا، یہ رقوم واپس کیسے ہوں گی؟ عوام کو کیسے پیسے ملیں گے یا وہ ایڈجسٹ کیسے ہوں گے؟ یہ پیسے میرا خیال ہے کہ پھر گورنمنٹ آف پاکستان کے جو اکاؤنٹ میں گئے ہیں، جو گورنمنٹ آف پاکستان اس کی ذمہ دار بنے گی. لیکن جو گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جو سیٹھوں کو پیسے دیے گئے ہیں ان کی ہم ذمہ داری اٹھائے گی، یہ کیا معاملہ ہے؟ کیوں نہیں اٹھائے گی سعودی؟ کیوں نہیں گورنمنٹ آف پاکستان اٹھائے گی؟ کیا ہم نے وہ پیسے حجاج کے نہیں ہیں؟ کیا وہ پیسے ہم نے یا ہوپ نے اپنے ذاتی مقصد کے لیے بھیجے ہیں؟ ہم نے وہ انتظامات کے لیے دیے ہیں. اور ایک ہمیشہ مارکیٹ کا رول ہے کہ آپ نے کوئی بھی چیز پرچیز کرنی ہے آپ نے ٹوکن منی لازمی دینی ہے. تو کیا ٹوکن منی کے بغیر کوئی ایگریمنٹ ہوتا ہے؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. ان کی ذمہ داری بھی گورنمنٹ آف پاکستان کو بھی اٹھانی پڑے گی، ہوپ کو بھی اٹھانی پڑے گی، اور ایز اے ٹور آپریٹر مجھے بھی اٹھانی پڑے گی. ہم تمام اس چین میں ذمہ دار ہیں. بہت شکریہ سر، تھینک یو.